بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں سراج روغانی اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل سراج روغانی آفیشیل. دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ مولانا طارق جمیل صاحب سے مہک ملک نے کیا مانگا تھا اور مولانا طارق جمیل صاحب نے انہیں کیا کہا تھا. لیکن ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سبھی سے ایک ریکویسٹ ہوگی, اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز اسے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل آئیکن بھی پریس کریں تاکہ آپ لوگوں کو ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے. معروف عالم دین مولانا طارق جمیل صاحب سے دوبئی میں ناچنے والی لڑکی مہک ملک نے ملاقات کی, جس میں انہوں نے ڈانس سے توبہ کر لی. مہک ملک نے کہا کہ میرے توبہ کرنے پر میرے بھائیوں نے میرا سر پاڑ دیا کہ آپ نے ناچنا چھوڑ دیا تو ہم کہاں سے کھائیں گے. مولانا طارق جمیل سے ملاقات میں مزید 10 ڈانسر لڑکیوں نے بھی توبہ کی. میڈیا رپورٹس کے مطابق عالم دین طارق جمیل نے کہا کہ 10 لڑکیوں نے توبہ کی. 2-3 دن گزرے تو مجھے ملازم نے کہا کہ باہر آپ کو 2 عورتیں ملنے آئی ہیں. میں اس سے کہا کہ ان کو جانے دو, مجھے کیوں ملنے آئی ہے. عورتوں نے پھر پیغام بھیجا کہ مولانا کو بتائے کہ ہم محلے سے آئی ہے. میں نے کہا ان کو بلاؤ. ان عورتوں میں ایک نائکہ تھی جو بہت خطرناک کردار ہوتا ہے, جس کا کام لڑکیاں تیار کرنا ہوتا ہے, اور ایک ڈانسر تھی جو دبئی جاتی تھی. انہوں نے کہا کہ مولانا آپ کی بات سنی اور توبہ کر لی, لیکن میرے بھائیوں نے مار مار کر سر پاڑ دیا ہے کہ اگر آپ نے ناچنا چھوڑ دیا تو ہم نے روٹی کہاں سے کھانی ہے. ان لڑکیوں نے کہا کہ میرا کوئی وظیفہ لگا دے تو ہم نے اب حرام کام نہیں کرنا. مولانا طارق جمیل نے کہا جب میں ان لڑکیوں سے جا کر ملا تو معلوم ہوا کہ یہ کتنا مظلوم طبقہ ہے. مولانا طارق جمیل نے کہا کہ سردار صاحب ہی رہتا ہے جبکہ غریب کی بیٹی طوائف بن جاتی ہے. میاں صاحب ہی رہتا ہے جبکہ گنگرو پہننے والی طوائف کا داغ لے کر رہی قبر میں جاتی ہے. انہوں نے کہا کہ میرے بس میں جتنا تھا میں ان کے لیے کیا. انہوں نے کہا کہ میں نے ان سے کہا کہ اپنی بیٹی کا رشتہ کر دیں, میں سارا خرچہ اٹھاؤں گا, لیکن اس کے والد نے مجھے کہا کہ طوائف سے کون شادی کرے گا. انہوں نے کہا کہ ایسی لڑکیاں غریب طوائف کا تانا لے قبر میں چلی جاتی ہے جبکہ شریف زیادہ ہی رہتا ہے. دوستو اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کر دیجیے گا.